बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिद अल-मुरसलीन व ख़ातमुन नबिय्यीन व रहमतल लिल आलमीन। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल रसूल सैयद ऑफिशियल और मैं हूं अब्दुल रसूल सैयद। नाज़रीन, आज की वीडियो जो है वो CSS से रिलेटेड है और वो CSS के कैंडिडेट्स के जिन्होंने अभी तक अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट्स को सिलेक्ट नहीं किया, तो ये उनके लिए बड़ी एक फ्रूटफुल वीडियो होने जा रही है। और अगर उनको कोई परेशानी जो है वो लाहिक है अपने सब्जेक्ट सिलेक्ट करने के मुतालिक, तो इंशाअल्लाह ये वीडियो देखने के बाद जो है वो उनकी सारी परेशानियां परटेनिंग टू सिलेक्शन ऑफ ऑप्शनल सब्जेक्ट्स जो है वो ख़त्म हो जाएंगी। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ, मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो सके। नाज़रीन, ये बड़ा एक क्रूशल स्टेज होता है CSS में, जब ऑप्शनल सब्जेक्ट सिलेक्शन की जब बारी आती है तो अक्सर कैंडिडेट्स जो हैं वो बड़े परेशान होते हैं। तो इस परेशानी को लेकर फिर वो दूसरे लोगों के पास जाते हैं और वो लोग जो पहले से CSS की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं या जिन्होंने CSS पास कर लिया होता है, वो उनके पास जाते हैं और उनसे मशवरा लेते हैं कि आखिर जो है वो किस तरह जो है वो अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट्स जो है वो सिलेक्ट करें। ये अप्रोच जो है इन माय ओपिनियन इट इज़ ए रॉन्ग अप्रोच, क्योंकि देखिए अब आप अगर दूसरे लोगों के पास जाएंगे और उनसे राय लेंगे कि आप कौन से सब्जेक्ट सिलेक्ट करें और कौन से न करें, तो वो तो अपने मेंटल एप्टीट्यूड को मद्देनज़र रखते हुए, अपने स्किल्स को, अपने इंटरेस्ट को मद्देनज़र रखते हुए आपको सजेस्ट करेंगे। लिहाजा मेरी तो राय ये है कि जब आप सब्जेक्ट सिलेक्ट करें तो आप अपना इंटरेस्ट देखें, अपना मेंटल एप्टीट्यूड जो है उसको मद्देनज़र रखिए, अपने स्किल्स देखिए। देखिए, यू आर द बेस्ट जज ऑफ योर सेल्फ। आपको दूसरे बंदे कैसे बता सकते हैं कि आप ये सब्जेक्ट सिलेक्ट करें और ये न करें। एक और जो ट्रेंड है वो ये है कि कैंडिडेट्स जाके पूछते हैं कि कौन से सब्जेक्ट्स हाई स्कोरिंग हैं, कौन से सब्जेक्ट्स जो है वो लो स्कोरिंग हैं। भाई, हर सब्जेक्ट हाई स्कोरिंग है अगर वो आपको आता है। अगर आप उस सब्जेक्ट पर कमांड रखते हैं तो हर सब्जेक्ट आपके लिए हाई स्कोरिंग होगा। ये जो है गलत तरीका है कि देखें, होता तो ये है ना कि एक साल जो है एक सब्जेक्ट हाई स्कोरिंग होता है और दूसरे साल दूसरा सब्जेक्ट हाई स्कोरिंग होता है। तो आप अगर इस अप्रोच को अपनाएंगे तो ये अप्रोच तो इंतहाई गलत अप्रोच है। इस अप्रोच को जो है वो इग्नोर करना चाहिए और इस अप्रोच के ज़रिए से सब्जेक्ट सिलेक्ट मत कीजिए। तो पहली चीज़ जो है वो आपने क्या करनी है, अब मैं आपको अपने सजेशंस दूंगा। तो पहली चीज़ आपने क्या करनी है कि आपने अपना इंटरेस्ट देखना है। ऐसा सब्जेक्ट जिसमें आपका इंटरेस्ट भी है और वो सब्जेक्ट आप समझते हैं कि वो आपको आसानी से आप उस सब्जेक्ट को पढ़ पाएंगे, आप में वो स्किल्स डेवलप हो जाएंगे। जब आप वो सब्जेक्ट पढ़ लेंगे तो ऐसा सब्जेक्ट सिलेक्ट करें जिसमें आपका इंटरेस्ट हो और जिसमें आपका मेंटल एप्टीट्यूड हो जिस सब्जेक्ट की तरफ। तो पहली चीज़ तो आपने ये करनी, सब्जेक्ट ऑफ इंटरेस्ट देखना है, सब्जेक्ट ऑफ मेंटल एप्टीट्यूड देखना है। और फिर आगे आपने क्या करना है, जब आप सब्जेक्ट सिलेक्ट कर रहे हैं तो आपने सब्जेक्ट ऑफ योर क्वालिफिकेशन आप ज़रूर जो है वो सिलेक्ट करें। अगर आप के पास डिग्री है इकोनॉमिक्स में तो आप इकोनॉमिक्स अपना सब्जेक्ट जो है वो सब्जेक्ट ऑफ योर डिग्री आप उसे ज़रूर सिलेक्ट करें। अगर आपके पास डिग्री फिज़िक्स की है आपकी, तो आप फिज़िक्स जो है वो उससे सिलेक्ट करें। अगर आपके पास उर्दू जो है, आप मास्टर्स इन उर्दू हैं तो आप उर्दू जो है वो रख सकते हैं। तो सब्जेक्ट ऑफ क्वालिफिकेशन जो है
وہ ضرور مد نظر رکھنا چاہیے جب آپ سبجیکٹ سلیکٹ کر رہے ہوں فار CSS. تو سبجیکٹ آف کوالیفیکیشن جو ہے اس کو ضرور مد نظر رکھیں. اچھا دوسرا کیا ہے, ایسے سبجیکٹ سلیکٹ کریں کہ جس کے لیے مارکیٹ میں اسٹینڈرڈ جو ہے وہ مٹیریل اویلیبل ہو. دیکھیں آپ جب کوئی سبجیکٹ سلیکٹ کرتے ہیں تو ظاہر ہے ایک آپ پرائمری بک پڑھ رہے ہوتے ہیں اس سبجیکٹ سے کنسرننگ, اور دوسری آپ ریفرنس بکس بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں. اگر آپ ایسا کوئی سبجیکٹ سلیکٹ کرتے ہیں جس کے لیے کوئی اسٹینڈرڈ مٹیریل ہی اویلیبل نہ ہو مارکیٹ میں, تو پھر آپ کی تیاری جو ہے وہ جو ریکوائرڈ تیاری ہوتی ہے وہ نہیں ہو پائے گی. تو چانسز یہ ہوں گے کہ آپ ایسے سبجیکٹس میں اسکور نہیں کر پائیں گے. لہٰذا آپ سبجیکٹ سلیکٹ کرتے ہوئے یہ ضرور دیکھیں کہ جو ہے وہ اس سبجیکٹ کے ریگارڈنگ مارکیٹ میں اسٹینڈرڈ مٹیریل اویلیبل ہے یا نہیں ہے. یہ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ جب آپ گزشتہ 10 سالوں کے پیپرز جو ہے آپ اس کو گو تھرو کریں اور وہ آپ کے ذہن میں ہونے چاہیے, تو پھر جا کے مارکیٹ کو ٹچ کریں. اگر اسٹینڈرڈ مٹیریل آپ کو مل جاتا ہے تو پھر جو ہے آپ وہ سبجیکٹ سلیکٹ کریں. اس کے علاوہ ایسا سبجیکٹ سلیکٹ کریں جو آپ کا دل چاہتا تھا کہ آپ پڑھیں. آپ زندگی میں آپ دیکھیں ایسے سبجیکٹس ہوتے ہیں نا جو آپ کا دل چاہتا ہے کہ اگر مجھے اپرچونٹی ملے تو میرا دل چاہتا ہے کہ میں یہ سبجیکٹ پڑھوں. تو ایسا سبجیکٹ جو ہے وہ ضرور سلیکٹ کریں جس میں آپ کا انٹرسٹ ہے, آپ کا دل چاہتا ہو کہ یہ اگر مجھے کبھی زندگی میں اپرچونٹی ملی تو میں یہ سبجیکٹ ضرور پڑھوں گا. تو ایسا سبجیکٹ بھی جو ہے وہ ضرور سلیکٹ کریں کہ جس کو آپ کو پڑھنے کا دل چاہ رہا ہو. اور اس کے علاوہ سبجیکٹ جو ہے ایسے سبجیکٹ بھی سلیکٹ کریں کہ جس گروپ میں آپ ایلوکیشن چاہتے ہیں تو وہ سبجیکٹ جو ہے وہ اس گروپ کے متعلق ہو. فار انسٹنس اگر آپ ایڈمنسٹریٹو سروسز میں جانا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ آپ پبلک پالیسی اور پبلک ایڈمنسٹریشن ضرور سلیکٹ کریں. اگر آپ وہ کیا کہتے ہیں فارن سروسز میں جانا چاہتے ہیں تو فارن سروسز کے لیے ضروری ہے کہ آپ انٹرنیشنل افیئرز جو ہے انٹرنیشنل ریلیشنز یہ سبجیکٹ جو ہے آپ ضرور جو ہے وہ اپنے آپشنل سبجیکٹس کا حصہ بنائیں. تو یہ چیز ہو گئی کہ ایسے سبجیکٹ سلیکٹ کریں کہ جس میں آپ کو آگے چل کے آپ کی ایلوکیشن میں جو ہے جو آپ کا ڈیزائرڈ گروپ ہے اس میں جانے کے لیے آپ کے لیے ہیلپ فل رہیں. اس کے علاوہ اوور لیپنگ سبجیکٹس جو ہوتے ہیں وہ بڑے اہمیت کے حامل ہیں. اگر آپ اوور لیپنگ سبجیکٹ سلیکٹ کرتے ہیں تو اس سے آپ کو بہت بڑے فوائد حاصل ہوں گے. اوور لیپنگ سبجیکٹس جیسے کہ آپ دیکھیں کہ اگر آپ کچھ سبجیکٹ ہے نا کمپلسری سبجیکٹس, اب آپشنل میں آپ نے کیا کرنا ہے, ایسا سبجیکٹ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے جو آپ کے جو کمپلسری سبجیکٹس ہیں اس سے اوور لیپ کر جائے. کہ مطلب یہ کہ اگر آپ کی ان کیس تیاری نہیں ہو پاتی آپشنل کی, اگر آپ نے کمپلسری کی اچھی تیاری کی ہوئی ہے تو وہ آپشنل سبجیکٹس جو آپ نے اوور لیپنگ جو سبجیکٹ ہے جو آپ نے سلیکٹ کیا ہے وہ بھی آسانی سے آپ کر جائیں گے. تو اوور لیپنگ سبجیکٹس ضرور جو ہے وہ اپنی سبجیکٹ سلیکشن کا حصہ بنائیے. جیسے آپ کرنٹ افیئرس کے ساتھ انٹرنیشنل ریلیشنز ضرور رکھیے, کیونکہ انٹرنیشنل ریلیشن از اے پارٹ آف کنٹمپرری افیئرس. تو یہ ایسے سبجیکٹس ہیں کہ جو انٹر ریلیٹڈ ہے, انٹر کنیکٹڈ ہے اور اوور لیپنگ ہے. اس سے آپ کو بڑی ہیلپ ملے گی اور آپ ایک سبجیکٹ پڑھیں گے دوسرا سبجیکٹ آپ کا آٹومیٹکلی جو ہے وہ کور ہو جائے گا. جیسے اسلامک اسٹڈیز ہے, یہ کمپلسری سبجیکٹ ہے, اس کے ساتھ اگر آپ اسلامک ہسٹری اینڈ کلچر رکھ لیتے ہیں تو یہ بھی بڑی ایک اچھی کمبینیشن ہوتی ہے. تو سبجیکٹ سلیکٹ کرتے وقت اوور لیپنگ آف سبجیکٹ جو ہے اس کو ضرور مد نظر رکھیے. یہ آپ کے لیے یہ ٹیکنیک جو ہے یہ بڑی ہیلپ فل رہے گی.
تو امید ہے آپ نے اس ویڈیو میں بہت کچھ سیکھا ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی اور سبجیکٹ پر بھی میں ویڈیو بناؤں تو کائنڈلی کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ضرور کیجئے گا. جو بھی سی ایس ایس سے ریلیٹڈ کوئی اور دوسرے سبجیکٹس ہیں جس پہ آپ چاہتے ہوں کہ میں ویڈیو بناؤں تو ضرور مجھے اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیجئے گا. شکریہ.